पाकिस्तानियों, हमने फैसला करना है कि हमने जो जेल में कैदी नंबर 804 है उसकी तरह आज़ाद होना है, या इस तरह इक़्तिदार के बूट पॉलिशियों की तरह हमने बाहर रहकर किसी की गुलामी करनी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक दफ़ा फिर जो इमरान खान साहब का विजन था, इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक हमने पेशावर को रिवाइव करना था। पेशावर रिविटलाइजेशन प्लान के तहत अल्हम्दुलिल्लाह एक दफ़ा फिर हम पेशावर में हमारे जो 34 पार्क्स हैं उनकी अपग्रेडेशन और रिहेबिलिटेशन का आज इनॉग्रेशन कर रहे हैं। जितने भी वादे पेशावर की आवाम के साथ हमने किए थे, इंशाअल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता हम बढ़ रहे हैं। जिन प्रोजेक्ट्स का हमने इफ्तिताह किया था और जिस टाइमलाइन का हमने वादा किया था, इंशाअल्लाह ताला उसी टाइमलाइन के मुताबिक वो सब पाए तकमील तक पहुंचेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके बाद ये जो 200 अरब रुपए हैं, ये तो पेशावर में वैसे भी लगेंगे। इसके साथ साथ इस सालाना तरक्याती प्रोग्राम में हमने पेशावर के लिए अर्बन ट्रेन का मंसूबा लाया है और इंशाअल्लाह ताला अर्बन ट्रेन भी यहाँ पेशावर में हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके साथ साथ क्योंकि पेशावर में रश ज़्यादा होता है तो आउटर रिंग रोड वो भी सालाना तरक्याती प्रोग्राम में रिफ्लेक्ट हो चुका है। इंशाअल्लाह ताला उसकी फिजिबिलिटी भी तकरीबन आखिरी मराहिल में है, तो आउटर रिंग रोड भी इंशाअल्लाह हम पेशावर के लिए ला रहे हैं। मेरे खैबर पख्तूनख्वा की आवाम जिन्होंने इमरान खान साहब को वोट दिया है और ये तीसरी दफ़ा दिया है, तो मेरे आने के बाद खैबर पख्तूनख्वा की तारीख में इमरान खान साहब की इस हुकूमत ने तारीखी तरक्याती बजट दिया है 235 अरब रुपए। मेरे खैबर पख्तूनख्वा की आवाम, आपके इल्म में होना चाहिए कि जो चैलेंजेस इमरान खान साहब की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को है वो बाकी किसी सूबे में नहीं है। वफाक में जो लोग लाए गए हैं और जिनको वफाकी हुकूमत दी गई है, जाली वफाकी हुकूमत, उन्होंने साल 2025 और 26 में जो हदफ दिया था खुद को कि हमने इतनी टैक्स कलेक्शन करनी है, उन्होंने कम किया। तमाम तर चैलेंजेस के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने अपने लिए टारगेट 129 अरब रुपए रखा था। अल्हम्दुलिल्लाह मैं और मेरी टीम ने 150 अरब रुपए की रेवेन्यू जनरेशन की है इस साल 2025 और 26 में। 2026 और 27 के मालियाती साल में हमने अपने लिए टारगेट 180 अरब रुपए रखा है। इंशाअल्लाह ताला इस साल हम 200 अरब रुपए तक रेवेन्यू जनरेशन करेंगे। हमने कोई नए टैक्स नहीं लगाए, बल्कि हमने रिफॉर्म्स के जरिए जो शाखर्चियाँ वफाकी हुकूमत और बाकी सूबाई हुकूमतें करती हैं वो हमने कम की हैं, तो इसलिए अपना टारगेट 150 अरब रुपए तक पहुंचाया है और इंशाल्लाह इस साल 200 अरब रुपए तक पहुंचाएंगे। जो जाली हुकूमत, जाली वज़ीर आज़म, वो अगर आपको याद हो तो जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो कहता था
کہ اگر مجھے 30% بھی یہ سپورٹ ملے جو عمران خان صاحب کو ملی ہے تو میں پتہ نہیں کون سا انقلاب لاؤں گا۔ تو جعلی وزیر اعظم صاحب، جو سپورٹ آپ کو دیا گیا ہے، آپ کے لیے گالیاں بھی دی گئی ہیں، آپ کے لیے گولی بھی چلائی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ فیل ہو چکے ہیں۔ جو بندے آپ کو لائے ہیں ان پر آپ لائبلٹی بن چکے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس نہ کوئی پالیسی ہے، نہ ہی آپ کچھ سمجھتے ہیں۔ دنیا جہان کے جو چور ڈاکو ہیں وہ اس ملک پر مسلط کیے گئے ہیں، اور پاکستان کی معیشت کا یہ حال ہے کہ جس کی حکومت گرائی گئی عمران احمد خان نیازی صاحب کی، جی ڈی پی گروتھ 6.1% پر گرو کر رہا تھا، آج وہی جی ڈی پی گروتھ 3% تک پہنچ چکا ہے۔ جس عمران خان صاحب کی حکومت نے پاکستان کی عوام کے لیے مہنگائی کم رکھی تھی، روزگار دیے جا رہے تھے، انڈسٹریل گروتھ ہو رہا تھا، ایگریکلچر گروتھ ہو رہا تھا، انڈسٹریلسٹ بھی خوش تھے، کسان بھی خوش تھے، آج اس جو اپنے آپ کو تجربہ کار سمجھتے تھے اور کہتے تھے کہ ہمیں سپورٹ ہونی چاہیے، منفی پر ایگریکلچر گروتھ اور انڈسٹریل گروتھ پہنچ چکا ہے۔ ملک کے 75 سال میں ہمارا اندرونی اور بیرونی قرضہ 43,000 ارب روپے تھا، آج ہمارا بیرونی اور اندرونی قرضہ 97,000 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے۔ جو بیرونی قرضہ 36,000 ارب روپے ہے تقریباً، اور ڈالر کو انہوں نے مصنوعی طور پر روکا ہوا ہے۔ اگر آپ کے دوست ممالک جس طرح کی چین بھی ابھی ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ ہمارا قرضہ ہمیں واپس کرو، اگر آپ کے دوست ممالک یہ قرضہ واپس لے لے تو جس ڈالر کو انہوں نے مصنوعی طور پر 280 روپے پر روکا ہوا ہے، یہ تقریباً 400 روپے کراس کر جائے گا، اور اگر یہ ڈالر 400 روپے کراس کر گیا جو 97,000 ارب روپے ہے، یہ تقریباً 1,20,000 ارب روپے کراس کر جائیں گے، تو آپ کا ملک ڈیفالٹ کر جائے گا۔ تو ابھی تو پی آئی اے کو بیچ رہے ہیں، موٹر وے کو بیچ رہے ہیں، ہمارے باقی چیزوں کے پاکستان سے انہوں نے آئل ایکس بنایا ہوا ہے، یہ بھی بیچ دو، یہ بھی بیچ دو۔ تو خدا نخواستہ جو بندے اپنے کپڑے بیچنے کا کہہ رہے تھے وہ ہمارے کپڑے بھی بیچ دیں گے۔ یہ پاکستان پر بھی لائبلٹی بن رہے ہیں، جو لوگ ان کو لائے ہوئے ہیں ان پر بھی لائبلٹی بنی ہوئی ہے۔ تو اگر ہمارا کسان خودکشی کر رہا ہے، ہمارا انڈسٹریلسٹ رو رہا ہے، ہمارا نوجوان بے روزگاری کی وجہ سے در بدر کی ٹوکرے کھا رہا ہے، ہماری معیشت تباہ و برباد ہو رہی ہے، پاکستان کا ان لوگوں نے بیڑا غرق کر دیا ہے، تو پاکستان کا نوجوان جس کا جینا مرنا پاکستان میں ہے، پاکستان کا نوجوان جس کے بچوں نے اس پاکستان میں رہنا ہے، وہ نوجوان جس کے تمام اثاثے پاکستان میں ہیں، انہوں نے باہر جزیرے نہیں خریدے، انہوں نے باہر فلیٹس نہیں خریدنے، تو وہ آپ کی ناکام پالیسی پر خاموش کیوں رہے؟ وہ آپ کی ناکام پالیسی کو کیوں برداشت کرے؟ وہ اس بات پر کیوں چپ رہے کہ جو ان کا مستقبل سنوار سکتا ہے، جو پاکستان کو اٹھا سکتا ہے، جو پاکستان کی معیشت کو بہتر بنا سکتا ہے، جو نوجوان کو روزگار دے سکتا ہے، جو کسان کو ایک دفعہ پھر اٹھا سکتا ہے، جو پاکستان کو دنیا میں عزت دلا سکتا ہے، جس کو تم لوگوں نے اغوا کر کے اڈیالہ جیل میں بند کر رکھا ہے، جس کا نام عمران احمد خان نیازی ہے، جو میرے لیے، ان کے لیے، ان کے بچوں کے لیے جیل میں ہیں،
تو ان کے لیے انشاءاللہ تعالی یہ قوم ضرور نکلے گی، اپنے لیے نکلے گی، پاکستان کے لیے نکلے گی انشاءاللہ تعالی۔ میرے پاکستانیوں، ہم معیشت پر بھی دھیان دے رہے ہیں۔ ہم آپ کے لیے خیبر پختونخوا میں روزگار کے مواقع بھی فراہم کر رہے ہیں۔ میرٹ اور ٹرانسپیرنسی، جن میں قابلیت ہو وہ سامنے آئے گا اور انشاءاللہ تعالی اس کو جاب ملے گی۔ ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ضروری یہ ہے کہ ملک پر ایک ایسا حکمران ہو جو عدالتوں سے صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ جس نے لیا ہو۔ چور، ڈاکو، لٹیرے جن کو ملک پر مسلط کیا گیا ہے وہ ہمارے مستقبل کا فیصلہ نہیں کر سکتے، وہ پاکستان کو نہیں بچا سکتے۔ جو آج پاکستان کا حال ہے اس سے بدتر ہونے جا رہا ہے، کیونکہ کسی کو اپنی انا بغض کی تسکین لازمی ہے۔ پاکستان اور پاکستانی عوام ضروری نہیں ہے ان کے لیے، تو ہم ان کی غلط پالیسیوں کے بینٹ کیوں چڑھے؟ ہم ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے روز دن بدن شہید کیوں ہوتے جائیں؟ ہم ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے خودکشیاں کیوں کریں؟ ہم نہیں کریں گے۔ ہم خود کے لیے کھڑے ہوں گے، ہم پاکستان کے لیے کھڑے ہوں گے، ہم اپنے بچوں کی آنے والی مستقبل کے لیے کھڑے ہوں گے، اور وہ وقت پہنچ چکا ہے۔ پاکستان کی تاریخ اور تقدیر بدلنے کا وقت پہنچ چکا ہے۔ 5 اگست کو سیمی فائنل ہے۔ آپ سب نے عمران خان کے لیے نہیں، پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں، اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، پاکستان کے لیے نکلنا ہے، اور پشاور ٹول پلازا پر میں آپ کا انتظار کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ 5 اگست کا سیمی فائنل انشاءاللہ تعالی ہم نے جیتنا ہے، ہر صورت جیتنا ہے انشاءاللہ تعالی، اور 5 اگست کو وہاں پر لائے عمل دیا جائے گا، اور یہ لائے عمل ایسا لائے عمل کہ جس سے پھر واپسی نہیں ہوگی۔ تمام آئینی اور قانونی راستے ہم نے اپنا لیے، ہم نے مسلسل ہر دروازہ ٹکٹکایا کہ ہمیں انصاف ملے، ہماری سنوائی ہو، لیکن کوئی بھی بندہ، کوئی بھی ادارہ ٹس سے مس نہیں ہو رہا۔ پاکستان تحریک انصاف کو خیبر پختونخوا کی حکومت کو یہ مسلسل دوسرے درجے کا شہری سمجھ رہے ہیں۔ جتنی بھی زیادتیاں ان کے بس میں ہیں انہوں نے کی۔ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ کسی گولی سے ہم ڈر جائیں گے، اگر کوئی سوچتا ہے کہ بندوق کی زور پر، ڈنڈے کی زور پر ہمیں ڈرائے گا، دھمکائے گا، دبائے گا، ہم ڈر جائیں گے، جھک جائیں گے، دب جائیں گے، تو یہ کوئی غلط بتاتا ہے آپ کو۔ ہم عمران خان کے سپاہی ہیں۔ جس طرح وہ جیل میں رہ کر بھی پوری پاکستان کی سیاست پر راج کر رہا ہے، اسی طرح اس کے سپاہی آج بھی اسی نظریے پر اور اسی بندے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی مرتے دم تک اور آخری سانس تک ہم عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ کوئی بھی طاقت نہ ہمیں ڈرا سکتی ہے، کوئی بھی دولت نہ ہمیں خرید سکتی ہے۔ ہم اپنے نظریے پر کھڑے ہیں۔ اگر کسی کو یہ شوق ہے، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ 26 نومبر کی طرح گولیاں چلا کر وہ پاکستان کو سنبھال لے گا، تو یہ اس کی غلط سوچ ہے۔ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ مرید کے کی طرح لوگوں کو شہید کر کے وہ ملک کو سنبھال لے گا، تو وہ غلط سوچتا ہے۔ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ ہمارے اہل تشیع جن پر انہوں نے گولیاں چلائی، اس سے ملک ان سے سنبھل جائے گا، تو یہ غلط سوچتے ہیں۔ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ بلوچستان میں جو یہ پالیسی اپنائے ہوئے ہیں،
पिछले कई दिहाइयों से उससे मुल्क संभल जाएगा, तो ये गलत सोचता है। अगर कोई ये सोचता है कि हमारे कश्मीरी भाई बहन जो कई हफ्तों से सड़कों पर हैं और वहां पर लाशें गिराकर ये कश्मीर को अपनाएंगे, ये पाकिस्तान को संभालेंगे, तो ये गलत सोचते हैं, ये गलत पॉलिसी है। कोई इन जर्नेलों को गलत मशवरे दे रहा है, इनको साफ बात नहीं बता रहा। और काश ये पाकिस्तानी अवाम का सामना करते, काश ये बाजारों में जाते, काश ये पब्लिक गैदरिंग्स में जाते, काश ये अवाम का किसी भी जगह पर सामना करते, तो इनको पता चलता कि अवाम इनके बारे में क्या सोचती है, इनके पॉलिसी के बारे में क्या सोचती है, इमरान खान साहब के बारे में क्या सोचती है, इनकी लाई गई जाली हुकूमत के बारे में क्या सोचती है। तो दूध का दूध और पानी का पानी होता। अभी वक्त है मेरे नौजवानों, पाकिस्तान के नौजवानों, ये पाकिस्तान तुम्हारा है, ये किसी के बाप की जागीर नहीं है। इस पाकिस्तान को आपने संभालना है, इस पाकिस्तान को आपने ठीक करना है। पाकिस्तान का चप्पा चप्पा नौजवानों की गैरत और जज्बे का इंतजार कर रहा है। पाकिस्तान का एक एक जर्रा आप लोगों की जोश और जुनून का इंतजार कर रहा है, और वो वक्त पहुंच चुका है। अभी हमने पाकिस्तान के फैसले अपने मुट्ठी में लेने हैं। पाकिस्तान की तारीख और तकदीर हमने खुद बदलनी है। इस पॉलिसी को हमने खुद चेंज करना है, और हमने फैसला करना है कि हमें कौन चाहिए। ये जो मुल्क पर मुसल्लत चोर डाकू लुटेरों का टोला है, या जो जेल में है, जो अडियाला जेल में है, वो कैदी नंबर 804 हमें चाहिए। हमने फैसला करना है कि हमें टीपू सुल्तान वाली जिंदगी चाहिए, या हमने फैसला करना है कि हमें मीर जाफर और मीर सादिक वाली जिंदगी चाहिए। और शेर की एक दिन की जिंदगी गिदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर है। मेरे पाकिस्तानियों, हमने फैसला करना है कि हमने जो जेल में कैदी नंबर 804 है, उसकी तरह आजाद होना है, या इस तरह इक़्तिदार के बूट पॉलिशियों की तरह हमने बाहर रहकर किसी की गुलामी करनी है। हमने फैसला करना है कि हमने मौत को गले लगाकर हमेशा के लिए अमर होना है, या बेगैरती और जलालत वाली जिंदगी गुजारनी है। हमारे पास एक ही रास्ता है कि हमने एक गैरतमंद, बावकार, बाइज्जत पाकिस्तानी की जिंदगी गुजारनी है, और वो एक ही तरह है कि हमने किसी की गुलामी नहीं करनी। हमने पाकिस्तान में अवामी रियासत कायम करनी है। हमने पाकिस्तान में वो रियासत कायम करनी है जिसमें राज सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम का हो, किसी और का ना हो। और इंशाअल्लाह ताला 5 अगस्त को मैं इंतज़ार करूंगा, और वहां पर इंशाअल्लाह हम फैसले करेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। व मा अलैना इल्लल बलाग।